Olsun dil esme her dem, van esme var yine. İslam kis valabız, beysuy bahari. فرمو
من اتانی دخل الجنه. وشو بيحكي وزاحتات هذا اللفظ رسول الله صلى الله عليه وسلم. من اتانی دخل الجنه يسمين اطاعت كاي. هي اطاعت كاي يشو عربي ورد يشو عربي ورد يشو عربي لفظ اطاعت. اطاعت كو يمي فرمونس تي كورون يمي فرمونس كارون خاطر تي كورون يمينيش مي فرمونس بچون تامينيش بچو. هي كاي اطاعت. فرموك من اتانی دخل الجنه ومن اساني فقد ابا يسمين نافرماني كاي تمسيش منان ابا سدست جنتاس. فرمو رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابا فرمو يسمين اطاعت كاي اچنا لفظي دخل الجنه سدست جنتا سندر دا وہ پیغمبر سو فرمان چمان چونکہ بدنی جمع اسس بہ پنہ کم علم مطابق سمجھان کوشش کران چونکہ بہ چھس نا تہ چون میم یت مجلس اندر یت مسجد اندر آسن تم تہ سامین یت میانہ کھت آسن زیادہ دانا میانہ کھت آسن زیادہ علم تھوان بہ چھس علم بہ چھس موبائل کھ کھ چھم پتا کھ کھ چھم پرمت چھس تہ تام بات نا بہ چھس بدنی جمع ونان کوشش اس مین یہ ہے کہ اس تہ سال زبان اندر چھ سہل انداز مزن فکی تاری سکھا کہ نبی رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابی آب مکھن وضو مزی بچو پیدا بے برحقس تمہن کو اب سوال تو کیا چلی کرا اب کیا درز آتا ہے تمہن کیا ہونے حب اللہ قد اللہ یہ ہے بنا اشتو چونی محبت کرنا وانا اشتو بن خدا خیر امسی کس محبت مگر این بدل دل پائی گمبر پروگرام دوتنا اس پیس مولو ہم نے کیا ہونے پیدمی چونہ ہرمونہ کمنا بوجھو میون بجم ہوتا ہے اسی تک خدا تی کلمو محبت و رسول تی کلمو محبت صلی اللہ علیہ ہرمونہ فلیف تی خلیصہ ہو اذا حدسا یہ تو زمہ ویسے ہونا کہ بس آسن حد پر سن صحیح اچو فلیف تی تصدیق یہ اس ایمان اچ اصطلاح پر پت پر تمش تحریر تی چھش لبن و تصدیقو بالقلب قلب گو مانے ہو یہ تو زمہ ویسے تی بس آسن دل تی اپ پر کریو خدا کی محبت اپ پر کریو رسول کی محبت صلی اللہ علیہ وسلم اما پیغمبر اس کے درس یہ اس حق پر سن اس کا تمہارے وچھ مون کی اخلاص کی بنیاد اس پر ان سب کو سوال وقت اپ کو میاس دل اس اندر پیغمبر سن محبت دل اس اندر تھا کو شنا دچا کاشا محبت اگر نہ پیغمبر سن دایس تم سن ایمان چل مکمل نہ کی چوس محبت کے دل اس اندر اس مگر پیغمبر ان فرمو پنن صحابہ فرمانا کی کریو سکم یم سے کہ میں تین اسواد دے پائدا پائزی کا سیما کے تین اسواد اگر میں چھ محبت نبی سے چھ میں دل اسن اگر میں عمل اس ایک مخالف پیغمبر سے اس فرمان اس پیغمبر سے دین اس واقع مدد کی نقصان مسلمان کر بسا وا چون کہ میں چھ محبت دل اسن مگر میں عمل چا برعکس میں عمل چھ پیغمبر سے نعوذ باللہ مخالفت گسان دین اس کیا وائی فائدہ کے نقصان وش پیغمبر کیا فرمو پنن صحابہ فرمو کہ وہ اگر تو داش کرن مسلمان وچ کیا فائدہ چھ اس چیز اتا تو کیا فائدہ چھ اس نبی فرمو یس مین فرمان بردار یہ کئی دخل الجنہ اگر مسلمان تو داش کرن اگر اس نے غیر مسلم دادس انداز ای دمو دگرا رو چنین چیزی قسم دو اخاسس پیور دا اخاسس دمو دگرا اگر اس این نو ڈبل دو اگر ایک غیر مسلم مسلمان دتنس یہ آنسر سی ڈبل دو اگر میں ایک پنی جو ولی کر یو تو ہی نہ سیکن سی مون زئی سی غیر مسلم کا سی مجبور شام اس قران میں جن تول خاطر دا بھی ہے ایک مون اس اگر ہم اس کے من میں پروے تچا با سن غیر مسلم نے بھی سیمان نہ پروے اگر نہیں مسلمان یہ چیز میں نے سنا کہ گڈ پڑے قران پاک میں کو دور کوئی تو چھو یعنی یہ چیز مسلمان ہے اول چھ اسلام یہ چھا اسلام چھ پسند نبی رحمت چھ پسند کرمت میون امتی کا تک کریکٹر ناس کوہن وطن سے کس گر مسلم مجبور کس قرآن مجید پر نکھر اگر تک بہن سے کس کس گر مسلم مجبور قرآن مجید پر نکھر یہ چھ کیرلا کیرلا سے چھو نہیں ایک ملک سادہ نزدیک ہے کیرلا سے مچھو کلچر بادر ڈیفرنٹ یہ چھ حوالے سے کات کرن چھ تچ عید منا اربن سے چھ منا کیا اس تم چھ کلچر سو تور چھ اس میں تاجر ایمان تاجر مسلمان تاجر اس میں تم اس گھر مسلم تاجر اس یہ تم تاجر اس تک
مش كان دالچين برول زر مگر دمن يم مسلمان تو جلسي من سيت كان يچي زين هوان اسنا پتا سين كن ساتن هانس كن نسم دون گرامن هيس فرق گسان دون گرامن هيس مسلمان اوس دمن هي اچي سي گرام پال يم گي پوس واپس الله اكبر يم كار مسلم گن متاشر گاي يكن چوپا يدين تو چوس اچو دي من يتسي سي گرام كم رك پوس واپس يكن چو هشتنيش یم گئی مجبور یہ مقدس کتاب یہ سانے گھرن اندر وکس الماری من سے گھرن پہ بس یم گئی مجبور یہ کوئی کتاب پر لکھا یہ کہ یم گئی تبدیل ہی زندگی کے تبدیل اچھ بنا انقلاب انقلاب چھ بنا اپ جیسس کسی زندگی تبدیل کریں گڈ شروع کریں پانی زندگی بدلا اس کے جن بدلے لیکن جماعت سرنی حالت بدلے نو اس کے سخت ہوئی سار سخت ہوئی جائے کشیر میں سو مسلمان اگر وہ پنیس پانس کر سوال بے کر پنیر بھائی مسلمان بھائی تھیو اس شنے اوچی پڑھ کر چھتے شو اور طور اس مگر نے یہ سامی نکر لگی کر میں نیول یہ چھنے کن جائے من متاس مگر ہم کری ہو بل بوزی کا خلوص کس بنیاد اس پر ہم بھائی بھائی ہے آپ اچھا بھائی بوش اچھا کاشا مگر خلوص کس بنیاد اس پر مانو یوت کا دو کشیر مزا سے مسلمان بنے اس بمن پن نسوان اس کوئی پرسو پن نسوان اس کوز بنو یا یا مسلمان یہ کیا وجہ ہے میں پریکٹیکل کو چھ چھ تیار ہے گسان کا میں ان کا بوس نہ کھاتا میں عمل مشتی چھ تیار ہے گسان کا میں ان کا بوس نہ کھاتا رسول رحمت فرمایا پن صحابہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو خو امانت داری ہم کے جب حق ادا فرمو نا بے تو ایک ایک خدا ہے کہ محبت ہوتا ہے کہ رسول کی محبت تو ایک کہ جب حق پر سن کاف کاف پوز یہ چیز عمرہ کرنے کا سان از بنو ینزن یوزن اطاعت اس یوزن فرمان برداری اس از بنو اس تت رسم از گئے گرن ہندی پرپکند ہک شکا از گئے گرن ہندی فکری ہندی افخارن ہند شکا اس گئی گرن ہند شکا اس چھو عمرہ کرنے کا سان حج کرنے کا سان اس چھو دوان اتلا جک کعبہ سے بیعت کرن سلپی تو کرن پیز ہو کس یہ گئی یہ نام اس بنو اک چیز اس کے تماش یہ چھو میں یہ تو یہ ہوتے یہ چھو سانی ماج کوئی دبان اس کرو یہ پوٹ اتایا اس بیوت تشود اس اس کے لئے پھوٹو پتی پیز ہو کس نام چھنے وارز بزا اللہ یہ چھو نکاح آسان نکاح نکاح سانین کورین سانین کورین دبن منچی دن کورین دبن اس ویڈیو کورین دبن چھس بطل میں ویڈیو بپارہی نماز جی بلج دارن تماش بنا من اللہ تعالیٰ سے اس عبادت اس اللہ تعالیٰ سے اس اطاعت اس نبی سے اس اطاعت اس منو اس تماش نکی خلاص برو مسلمانا عمرہ کران کران چک سل بھی بنا من پاک چک دیوان پیز وکس انسی کیا گئی سی ہے تجاوز یوت عظیم پیغمبر حضرت آدم علیہ السلام یہ زمین پیٹ قدم ترابوں دکن ربنا سلمنا انفسنا وی لم تغفر لنا و ترحمنا لن نکونن من الخاسرین اچیز گلتی پیٹ جب نیوت یور گنانیت بور نخس گئی پر بوک حجس جب نیوت گنانیت بور نخس گئی پر بوک عمر حاستر سید لیت سے سوچ امیوک میکنیو سوچ بیتر چھو پر سلبی بنا چھے بناو تماش یا اللہ تعالیٰ سے دلتی اس اس بناو تماش حضرت آدم از گئے اک گلتی علیہ السلام اس اک گلتی ایک اس گلتی پر بدنو اشکا بدنو ان بلکی شو علماء کرن بایا اپن پتھو اچھو مز اشکی تو خوش اب دو زمان میں کیا کر یہ جو حضرت نو تبن ربنا اغفر لی ولی مالی تیا ولی من دخل بیتی مؤمن ولی المؤمنین والمؤمنات ربا کرکنا میں مغفرت کو نوح علیہ السلام پیغمبر تبن کرکنا میں مغفرت کرکنا مغفرت میں ان والی دینن کرکنا مغفرت مؤمنن دوست مغفرت یہ مغیر زین پیغمبر یہ تو حضرت ابراہیم تبن ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امت مسلمت لکا رب جل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا اغفر لي ولوالدي مشيك پیغمبر چاہوش بدان بدان در درباری حضرت اللہ عنہ بکن چھو سکا با اس بناو پرن پرمان بردار یہ چکارل چیسے انگی بودی کرنا سندر کریٹ کرنا سندر
تخلیق کرنا څنګه سانی ذریعت است ان چیز لوزن خیال ارش قاد خیال سانی ذریعت یم دیگه سنبانی چوین فرمان برداری مش بدان مدان رب سین دربار روگان دوا ربنا اغفر لی بل والی دیا ربا عشکر مغفرت مش مغفرت مانگا مش پاتی از گسن تیور کرنی امرا اس ماف کرتی از دکن ازیلی بنا چین بس اس بس پیت اچھا یہ چیز یہ چاو مسلمان من نبی رحمت فرمو او مسلمان تجوائی پسند تجوائی یعصان کہ از گسی خدا کرن محبت باونو خدا یا کئی محبت رسول کئی محبت حد پرسن منزل کا پرس دھیان دری کے جو بس اسو ٹھیک بس تے کو موقع چھ وے کہ سی دس کا بس انکار گسن امی دس تاروس بس دس کا بس گسن امی دس تاروس یہ تے چھ موقع تے امی دس تاروس وچ چھ حالت خراب تو وچ سی تارو اس کو سن تے اس کے کاو کا تھے وی گل چرمانے کوئی سچ کا مولوی سبھی کے منا میں وہی وہ کیا کر رہا ہے یہ تو یہ چھ چرمانے اے چھ صرف منا یہ کہ ان سے بھی اے زندگی بدلا کون بدلا او سو پان زندگی فذکرونی اے سے بھی ان پتن چھ دل نہیں کوئی پتہ سی نہیں بنی دیکھ جو ما یہ نبی سے کے بنی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سو خدا اس رسول سے بھلی تھی کہ نہ اس کا سب کے مقام تھی کہ نہ اس کے ساتھ ایکسپٹ کریں تھی کنن مدد کا من تاوہ اس بمانن پیت میں جمع دمک پائے بمبرن یہ لیے بدر کس میدان اس میں صحابن اس مشہور پریچان مدد کا من کو تشکر تاریخ ساتھ واقع تاریخ اس اندر مشہور واقع یہ قرآن مجد ان کرنا ہوگی اول فرقان پرک حج گئی آزیا رسول اللہ سے حق است بیت رس حق است بیت رس سدو فرق کرن گور یومی بدر پتا دسنک سوال کریو پانس چونکہ سیرت چھو تے بروکے احادیث چھو کتاب چھو تے بروکے قرآن مقدس چھو تے بروکے ابو بکر صدیق سے تو سے اتم با تاوش کام ہوئی اس تاوش کی عظم سے تو سے اتم با مگر اللہ کی قسم میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اتم بم سے پڑھ کر ایک بات تھی ابو بکر صدیق کے اندر وہ اللہ اور اس کے رسول پریمان صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہے امنی سوالیا تچن اتم بم گاؤں کرا پھرو کی عظم سمزو شجاع مگر سب بہتدوری سو شجاع تو اس کن چیزن پھرو اللہ تعالیٰ سن ایمان اللہ تعالیٰ اس پہ ایمان رسول اکرم اس پہ ایمان اور تبیس اس عمال سوالیا خوش اس اس گسن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاکر پکان اس پارو کی عظم تبسر اس کے لندن اس ہے کوتا چھو یہ پابند میں نے فرمانو نبی سے فرمان چھ پابند بن یہ چھ اتم بن کو زیادہ طاقت چھا دی گازی یہ سالتن یم اعمال وچ یہ سالتن یم یون کردار وچ یہ سالتن یز عمل وچ یہ سالتن یون ایمان وچ یہ سالتن یہ عقائد وچ ارشی کا گن ربند پس ہے جو مجبور جبریل اور سوز دکھا کاٹ پس بدے کس مائی فانس مائی چھز بن جبریل اور سوز میں خاطر تیار بچو سپیش تو سوز میں خاطر تیار تی متس تو چھو تیت لائک تو شو بھی مدد کر اب ایک کو ایک دو جبریل ان سوال شاید تو ایک موقع سکت نبی رحمت سوز ما تاو دون اہل بدرین پیکو کیا خیال چھو تو ہم تیمن متعلق تیمن صحابن متعلق ان تیسی دل اس بدر سوز یا رسول اللہ سوز نبی فرمان اس وقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم من افضل المسلمین اللہ اکبر تبیہ تس آزا ساگی تطحشت وی کرف سائز کرنی نبی اکرمو پرموک من افضل المسلمین تمام مسلمان از افضل ترین جماع تم دی اصحابی بطر جبریل فرمانس آہ جواب ایتت باس کسالک من شہید بطر من الملائکہ مانت کی تھی یہ بلد پیش کرس بطر سوش شرکت کری تکیت بطر جرم صحابی کمن سے کس کا خوشاب پیش کر سکے اشو سے پاک میری زمافی میں چکرن پنن دل دماغ مجبور یوں کا تمن نہ خاطر مسلمان کچو ہے چنی شانی شرط شاز مسلمان کے پاکر نقصان بنا
مسلمان دپن ہے کہ بس سو دپوک سامان بناوا یہ گو مسلمان سن شرمیش بچ اچھن کتھے ابے فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ من صاحب ان وضو قاب اس مکان فرمو نکتے ان چیز کیا فرمو مل یوسر جار من چار ہے ان تے ان پجاسن روزان تم کے ساس چاند شرمیش محفوظ تم ان کو چاند دس آسن کر تم ان سے کو ساس نوت سلوک یہ جو پریکٹیکل چھناس چنی چھ دلس مزو یو نہ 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 یہ جو پریکٹیکل اگر تے ہمسایا سی گر مسلم میجن میں کجما اگر تے ہمسایا سی کچھ پیغمبر کیا ہیو اگر تے ہمسایا سی گر مسلم یہ کو بیما چکو بس خبر چکو بس خبر ان پر تو تھا شان اس پر تو تھس روت ہدایت کے نہیں رو چکا ہے رت سبا تھے نہیں یوں پر وقت لگا کی چھو منس دور مسلم سٹی من رت سبا تھے نہیں پر وقت لگا ان پر تھے شان اس پر بیچس ان پر ہونا تم اس گھر مسلم بیمار اس تو چی مصیبت ہو کس سے مچی ضرورت کیا یہ کن سوچ کو کمس کب اس گئی خبری نبی رحمت بھی رہتے بھی شہود لگ کس خبری بیس آئی تے بھی شان اس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مول تو چیز آئی تی گھر مسلم اس خبری گرس ایم سی مونے کے بس لیز گبریا مانے گبریا خبر ہے کیا دے دیلا اس کہنے آئے اس پر سن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کریکٹر کیا چھو تشتت پر مصبان انتاور آت دون آنس میں چھو پرمز تشتت یوں لگمت کی انسا دون آنس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لگمت چھو بس وی کے سب چیز اپنا نام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا سو خاتا من نبی مول چھو کرن کو بھی ہی کیوں بس مالی اٹھا سی یعنی گزرا جو ہن لڑک نگین فرمو صحابان مچو یعنی سن بھون بس کئی یعنی سن بھون بس کوئی شو کریکٹر یعنی گھر مسلم آسی ہم سوائی تھی بیچ اس کامی تمیس وقت مصیبت مصیبت اس منز اس حد کھاوار یہ شنو پریکٹیکل یہ کیا چھو آئی سی ہم سوائی شنو آسی سوات کا تو خیرات اس منز حکاو نا شمو دیا کہ میں تیلے سے ارس کوئی شنو آئی میں پریکٹیکل اوک اثر یعنی یہ چون یہ گھر مسلم اوچھے یہ دا پھے یہ مسکر یہ چون کریکٹر مجبور ہم اس کے لئے چون کریکٹر مجبور کتاب پرن خطر یس مقدس کتاب نظر چکر مطار شکر یعنی مسلمان تاکتا راسی پتکا یہ آج بحثی کہ مسلمان نتاشی پتھوی اکی جائی وہ بیما تجبون حصر ہی تستو چی کھرا یہ کو اکی جائی وہ ونی یہ کو وہ یہ کو وہ حکمہ کجبن بنا یہ کو شیر مزگوا جمیس مزگوا دلی مزگوا قائد گوا دو مسائی دستی چی کھرا پائنل سکے چی اللہ بچائی سیر دی بیمار دین شفا حضرت اللہ اور دست دو تو دو دو بس میاد چی سوری انوالو کینسر اسانا یہ چو پائنل سکے گا دیش میرا یہ چو دست ریپورٹ چونکہ بیمار ہو سن پڑھ نیچو کیو سن پڑھ بیمار ہو سن پڑھ نیچو کیو سن پڑھ میں کو بھی جائے علاج کرنی تاکتے ریمو ریپورٹ کچھ یہ مطلب یہ چمک لیو ہوتی سوری کی طرح ہوننے کہ تو بس چچی کرو تو تو چگا سچی یہ من کے مطلب اپنس پھر یہ چھو مارنے مارنے تو اچھا مصبور ساس مارا گا دلے میں کوتا لگتے لے پھر کرنے تو چھو میں دبا نہیں کر چگا سچی تو بس چگا لگنے کو ساس تو بس اچھ کریو ان کوئی مسکر ہوتا پریشن ہم سوچتا بچہ رسا لگنی کینسر پھر اس چھو دو بجی بس پھر مشور دی بس پھر نبی رحمت اللہ فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مشور جا امانت اشنا امانت ہے خیانت اکورت اتبیشس ہے خیال تھکور تا پیشس سوت منس یت کے نبر اخلیری کشیر ہس مگر اللہ تعالی نسس یری کرمس رقی آسنس دی سوز مت مال اس کو سوز مت دولت اس نس سوز مت مسلمان کے شاسن دنیا دار مگر دنیا پرست نہ یہ جس چیز دنیا دار کے شاسن رقی کا سن مسلمان اساس دی اللہ تعالی کے نو پن نے فضل سے جواب سائیں مسلمان کے پن نے فضل سے جواب پرن والے بوزن والے اور حاضرین ان غیر حاضر مسلمان ان کا سنا سنا ہوا مگر دنیا پرست بن جائے گی پرست اس کا سب خدا پرست بن اچھا سمجھو یہ محسوس بڑی اپو سر ابو لال نے محسوس ہوئی ایک مناس دو سے علاج چھنی کی اتھنی کی ان دو سہی کشمیر میں بڑے علاج بس مس یہ چھنی مجبا سامنے کسی کا تھا پتہ نہیں نبل میں ایک بڑے ہسپتال اس ائی تے مشن ایمو دو سے چھنی علاج مو کرسٹ اس تو
یمن سچین علاج کی یمن تیار از ون تو دی شرح استوی علاج پد دی کی شفا چ در دست بده کی الله ی تیار کر ون تیار کر اس ی تیار کی یمن من مگر یمن من سو تو پس نگی اتھے کو مس علاج کی مخر چا پوس اچین علاج اگر چ امریکہ چ گس ام سن اس بیچاری یم پوس سو ام سس یم تو سس نی پاگل اگ زد رسو ام تو تو چکی نی نمیدم بس اگه شایی دو بخیر دیز بیمار است من چی من مامی دو بس اگه چی کلی تو کارن سعی کنی موساس موساسی دی هم چنان پر اندو بکات که کریم یوتی کورا ساته ای دوری چونی اوس نه آلری کین سپرشن کی ساته ای وارد دو کریم نیست مامو اگر یوت هست با هست مسلمان الله بچه ویسه مسلمان موس نیوت هست که اگر یوت هست مسلمان هیچ مهند اثر که هنی تحس کتاب کس مانی؟ تحس کتاب کس پایی؟ سوزن مانی حتی لایت تی پت کرش یمیسی یمیسی کمام لاشن کنو چپر میان کنم بشی مسلمان مان مانس هست؟ اوائی فرمو نبی رحمت و ایمن صحابان صلی اللہ علیہ وسلم و فرمو توی هلیو پرکتی دا بدری که صحاب اس بدری کس میدان اس مجید فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و فردنی مشور اکتی و تود ابو بکر صدیق دی و تود انتی و انتان مشور فاروق اعظم دی وتو دین دی اون پانل مشور مقداد ابن اسود دی وتو دین دی اون پانل مشور ان پس فرمو رسول الله صلی الله علیه و آله اما کی سن کتن چون شاید باش درام نبی فرمای من دی مشور ای کو تو حضرت سید ابن ماس رضی الله تعالی عنہ یو سن سری سرا چون کہ ابو بکر صدیق کو مهاجر فاروق اعظم کو مهاجر مقداد ابن اسود کو مهاجر ایت وقت تو من یوت سعیت بنی ماس یوش انصار بندر یعنی تو من